درجنوں وارداتوں میں شہری لاکھوں کے مال و زر سے محروم، پولیس خاموش۔ فیصل آباد میں ناکہ بندیوں کے باوجود لاکھوں روپے نقدی، زیورات، گاڑی، مویشی، قیمتی سامان اور ڈیڑھ درجن موٹر سائیکل چھین لیے گئے۔ فیصل آباد میں مزاحمت پر ڈاکو آپے سے باہر ہو گئے، دو شہریوں پر سیدھی فائرنگ کر دی۔ ملزمان جنگ روڈ ساتواں میل پر دکاندار عدیل 148 آر بی میں عبد الرزاق کو گولیاں مار کر فرار، پولیس مصروف تفتیش۔ فیصل آباد میں نامعلوم افراد نے فائرنگ کر کے 50 سالہ شخص کو قتل کر ڈالا۔ اعجاز ساتھیوں کے ہمراہ راجبہ روڈ پر جا رہا تھا کہ موٹر سائیکل سوار دو افراد نے فائرنگ کر دی، اسپتال میں دم توڑ گیا۔ پاکستانی بچہ بیگ میں بند کر کے دبئی سمگل کرنے کی کوشش ناکام، اغوا کار گرفتار۔ 5 ماہ کے بچے کو دبئی جانے والی پرواز میں سوار مسافر کے بیگ سے برآمد کر لیا گیا۔ نو ڈیل نو کمپرومائز، وزیر اعظم دو ٹوک موقف پر قائم، احتساب کا عمل اسی طرح جاری رہے گا، پوری توجہ کشمیر کاؤز پر مرکوز ہے۔ جنرل اسمبلی میں خطاب اہم ہوگا، عمران خان کی بابر عوام سے ملاقات، دونوں رہنماؤں کی ملکی سیاسی صورتحال پر مشاورت، ڈیل کی خبریں پھیلانے والوں کو مایوسی ہوگی، احتساب کا عمل جلد قوم کے سامنے مثبت ثمرات لائے گا۔